اپوزیشن کی ترمیم مان لی گئی تو اتفاق رائے ہو جائے گا. مولانا فضل الرحمان نے میڈیا سے گفتگو میں مزید کیا کہا, آپ کو سنواتے ہیں. صاحب لگتے ہیں آج کچھ ہو جائے گا ان شاء اللہ. ہماری کوشش ہے کہ اگر انہوں نے اپوزیشن کی ترمیم قبول کر لی تو شاید کسی تو ہم سر جرگا اس وقت چل رہا ہے وہ بڑائے ہیں, میں اس پہ جرگا بھی ٹھیک ہے اگر ہو رہا ہے اور اجازت مل گئی ہے تو ہم تو ویسے ہی ان کے حق میں ہیں اور ہم بھی حالات پورا ہونے چاہیے. اب کے لیے جو کاوش ہو رہی ہے